أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. یہودی اور نصارہ کبھی مسلمانوں کے ہمدرد اور دوست نہیں ہو سکتے. متحدہ عرب امارات جس نے ظاہری اسباب کے حصول کے لیے مسلمانوں کے بدترین دشمن اسرائیل سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی اور اس کے جبری تسلط کے باوجود مسلمانوں کے خلاف اس کا ساتھ دیتے ہوئے اسے تسلیم کیا، آج اسی اسرائیل نے اس کی تمام تر امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے. یہ وہی اسرائیل ہے جس نے مسلمانوں کے ملک پر قبضہ کیا اور دنیا بھر کی طاغوتی قوتوں نے ہمیشہ اس کا ساتھ دیا، اور اس نے مسلمانوں پر وہ ظلم و ستم روا رکھا جس کی مثال نہیں ملتی. متحدہ عرب امارات کے اس فیصلے پر سب نے تنقید کی اور اسے مسلمانوں سے غداری قرار دیا. خبر یہ ہے کہ اسرائیل نے متحدہ عرب امارات سے تعلقات کی بحالی کے باوجود اسے F-35 طیارے دینے سے صاف انکار کر دیا ہے. اسرائیلی انٹیلیجنس وزیر ایلی کوہن نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین F-35 طیاروں کی فروخت کی خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے معاہدے میں 5th generation طیاروں کی متحدہ عرب امارات کو فروخت کرنے کی کوئی شق شامل نہیں اور نہ ہی ایسی کسی بات پر غور کیا جا رہا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ کی جانب سے کسی بھی ملک کو ہتھیاروں کی فروخت اور خطے میں فوجی اثر و رسوخ کو برقرار رکھنے پر مسلسل دباؤ ہے. معاہدوں کے بعد بھی ہم حزب سابق پالیسیوں پر کاربند رہیں گے، تاہم کسی تبدیلی کی صورت میں مخالفت کروں گا. ایلی کوہن نے یہ بھی بتایا کہ اس تمام تر صورتحال سے بینجمن نیتن یاہو، متبادل وزیر اعظم بینی گینٹس اور وزیر خارجہ سمیت تمام اہم ذمہ داران لاعلم ہیں.